أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المنان الظاهر في كل شيء بالبينة والبرهان والباطن لكل شيء بالإحاطة والسلطان والمتكلم بلا جوارح في التوراة والإنجيل والزبر والفرقان والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني البطحي الأبطحي الطعامي الدافع جيشات الأباطيل والدعم وصولات الأضاليل معلن الحق بالحق بالقاضي على أهل بيته الطيبين الطاهرين المحسنين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، وقد قال الصادق عليه السلام: السلام عليك يا أبا عبد الله، لعن الله أمة فضلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمحت بذلك فرضيت به. صلوات الله. زیارت کے الفاظ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا جا رہا ہے، اور قتل اور ظلم موضوع گفتگو ہے. اے آقا حسین، آپ کا سلام ہو، اور اس امت پر خدا کی لعنت جس نے آپ کو قتل کیا، اور اس امت پر خدا کی لعنت جس نے آپ پر ظلم کیا، اور اس امت پر خدا کی لعنت جس نے قتل اور ظلم کے واقعات کو سنا اور خاموش رہے. قاتل پر بھی لعنت، ظالم پر بھی لعنت، چپ رہنے والے پر بھی لعنت. یہ ہے استحقاق لعنت کی ایک علامت. اب بہت سی گفتگو ایسی ہے جس کا دار و مدار سامعین کے انداز سماعت پر ہے. ادھر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مجلس میں چلتے ہوئے آنے کے بجائے ٹہلتے ہوئے آ رہے ہیں لوگ. دوسرے، کل ایک آفیسر نے مجھ سے یہ بات کہی کہ بہت سے لوگ روڈ پر اپنی گاڑیاں کھڑی کر کے انہیں پر بیٹھ جاتے ہیں، مجلس سنتے ہیں. وہ پارکنگ میں اپنی سواریاں کھڑی کر دیا کریں اور فرش یازا پر بیٹھ جایا کریں. آ کے معلوم نہیں، اگر بہت زیادہ جلدی ہے تو زحمت ہی نہ فرمائیں، اور اگر آ گئے ہیں تو فرش اعضا سے اتنا پرہیز نہ کریں.
کام آئے گا فرش اعضا، گاڑیوں کی سیٹیں کام نہیں آئیں گی، اب میرے ساتھ دو مسئلے درپیش ہیں، ایک یہ کہ جو آ گئے ہیں ان کا وقت ضائع نہ ہو، دوسرے جو آ رہے ہیں تھوڑا بہت ان کے لیے بھی گنجائش رکھی جائے۔ دوستو، جب خدا کی لعنت ہے قاتل کے لیے، خدا کی لعنت ہے ظالم کے لیے، خدا کی لعنت ہے اس کے لیے کہ جو سنے اور چپ رہے۔ یہ مسئلہ حسین سے پہلے بھی چلا، قتل و ظلم کوئی نئی بات نہیں ہے، رسول کو بھی زہر دغا سے شہید کیا گیا، اور رسول کو کس نے زہر دیا یہ بات ہمارے بچوں کو یقیناً ان کے ذہن میں تازہ رہنا چاہیے، یہ زہر دلوایا گیا تھا رسول کو آخری بیگم صاحبہ کے ذریعے، اسی لیے ہم قاتل رسول پر لعنت کرتے ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ جمل میں آ کے علی سے لڑی تھی اس لیے ہم ان کے اوپر لعنت کر رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ قاتل پر لعنت تو کرنا ہی پڑے گی، اب وہ چاہے کوئی بھی ہو، رشتے میں کوئی بھی ہو، اور یہ رشتہ جو ہے شوہر اور زوجہ کا، اس کو تو امت مسلمہ نے اتنا آسان کر دیا ہے کہ ذرا سا غصہ اور طلاق طلاق طلاق، کہانی ختم۔ رسول نے طلاق اس لیے نہیں دی کہ نامحرم کے ہاتھ سے کچھ کھانا نہیں تھا، اور رسول جانتے تھے کہ زہر یہی دے گی، ناواقف نہیں تھے، رسول علم کا شہر تھے، لیکن جب رسول کو زہر دیا اور پھر رسول کی طبیعت ناساز ہونے لگی تو رسول اٹھے اور انہوں نے پوچھا کہاں ہیں، کیونکہ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ان کے دیے ہوئے زہر کا اثر کیا ہوگا۔ بھئی ہر قاتل یہ بھی تو دیکھنا چاہتا ہے کہ اس کا عمل قتل کامیاب ہوا کہ نہیں، دیکھیے جو بیٹھے ہیں میں ان کا وقت ضائع نہیں کر رہا ہوں، کچھ بچوں کے ذہن میں ہو سکتا ہے یہ بات نہ ہو کہ رسول کی قاتلہ کون تھی، میں کسی فاحشہ کے نام ممبر سے نہیں لوں گا، اور ظاہر ہے کہ قتل ایک فوش حرکت ہے، فوش حرکت کرنے والا مرد فاحش ہے اور فوش حرکت کرنے والی عورت فاحشہ ہے، تو میں نے کسی فاحشہ کا نام نہیں لیا، صرف فاحشہ کہا ہے۔ اب اتنا تو ہمارے بچے سمجھدار ہیں کہ وہ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس کو فاحشہ کہہ رہا ہوں، نعرہ
رسول جب اپنے گھر سے اٹھ کے جانے لگے تو کہنے لگی کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا وہاں جا رہا ہوں جہاں جا کے سکون سے اپنے رب سے ملاقات کر سکوں. اپنے گھروں کو چھوڑتے ہوئے سیدہ کے دروازے پر آئے, سلام کیا, جواب ملا, اجازت مانگی, گھر میں داخل ہوئے. اور جب گھر میں داخل ہو گئے تو سیدہ نے بستر بچھایا, لیٹے, طبیعت ناساز ہونا شروع ہوئی, زہر نے اثر کرنا شروع کیا. پھر وہ وقت بھی آیا کہ وہیں لوگوں کو بلایا اور ایک صحابی کے لیے حکم دیا کہ ان کی قیادت میں میں نے جو لشکر مرتب کیا ہے اس لشکر کے ساتھ جاؤ. اور رسول نے جب یہ بات کہی تو ایک بدنصب نے اس کے جواب میں یہ بات کہی کہ آپ نے جس کو قیادت سونپ دی ہے یہ غلام تھا, آزاد کر دیا گیا ہے. ہم آزاد ہیں, ہم سابق غلام کی قیادت میں نہیں جائیں گے. رسول نے فرمایا لعن اللہ من تخلف عن جیش اسامہ, میں نے جس کو قائد بنا دیا, میں نے جس کو لیڈر بنا دیا, میں نے جس کو سربراہ بنا دیا, میں نے جس کو سرپرست بنا دیا, میں نے جس کو آگے کر دیا, اب اگر اس کے ساتھ جانے سے کوئی منہ موڑے تو خدا کی لعنت ہو اس پر. دیکھیے لعنت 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 اس کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. خدا لعنتی, اتنی لعنتیں ہیں قرآن میں کہ یاد نہیں ہو سکتی. جن حافظوں کو پورا قرآن یاد ہے ان کو بھی یہ یاد نہیں ہے کہ لعنت کا لفظ قرآن میں کتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے. اب یہ کہیے تو میں موجب المفارس دیکھ کے کل یہ بھی سنا دوں اور آپ سوچیں کہ بڑا قابل آدمی ہے کہ یہ سنا دیا کہ اتنی بار لعنت کا لفظ قرآن میں آیا ہے, وہ کوئی خاص بات نہیں. خدا کی لعنت مستقل. ارے ایک بات کہوں, چلیے بات بدل کے کہتا ہوں, لعنت خدا کا تکیہ کلام ہے. قابیل کی لاش حابیل کی لاش دیکھ کے قابیل پر لعنت, فطرت آدم ہے. رسول کی لعنت جو رسول نے فرمائی وہ سیرت نبی ہے. سب یہی تو کہتے ہیں کہ رسول کے راستے پر چلنا چاہیے, تو چلیے رسول کے راستے پر, کیجیے لعنت. رسول کا نام تو کئی فرقے لے رہے ہیں, اتباع ہم ہی کر رہے ہیں. دیکھیے میں بہت آہستگی سے اپنی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں اور آہستگی کا سبب کل تک آپ کے سامنے بالکل اجاگر ہو جائے گا, اور پھر انشاءاللہ پرسوں سے اسپیڈ پکوں گا. اب یہ سلسلہ چل رہا ہے لانا, اب اس کے بعد رسول نے فرمایا کہ قلم اور کاغذ لاؤ, میں تمہیں تمہاری ہدایت کے لیے ایسی تحریر چھوڑ دوں کہ میرے بعد تم بہکنے نہ پاؤ. یعنی رسول سمجھ رہے تھے کہ یہ ان کے بعد بہک جائیں گے. ایک شخص نے قلم و کاغذ دینے سے انکار کیا اور جب رسول نے پھر قلم و کاغذ مانگا, اب یہاں پر ٹھہریے گا ذرا سا, میں آپ کو جگاؤں گا. آج آپ بڑی آہستگی سے سن رہے ہیں تو ایک صلوات تو بھیجیے کہہ دیجیے. اللہ
کیونکہ سلوات سلوات کی طرح نہیں ہوئی، زوردار بآواز بلند سلوات ہو. سیرت رسول ہے لعنت، اگر آپ سیرت رسول پہ چلتے ہیں تو لعنت کیجئے، لعنت پہ اعتراض پہ کیجئے. اور جب لعنت ہوتی ہے کسی صفت پر تو آپ کیوں برا مانتے ہیں؟ ظالم پہ لعنت ہو رہی ہے، خفا ہو رہے ہیں آپ؟ شوہر کا کہنا نہ ماننے والی غدار بیوی پہ لعنت ہو رہی ہے، خفا ہو رہے ہیں آپ؟ ارے میں کیا کہوں، لعنت ہو رہی ہے غدار ساتھیوں پر، خفا ہو رہے ہیں آپ؟ اصحاب کہف کی تعریف شروع ہوئی، آپ نے کہا کہ اب دیکھیے یہ اصحاب رسول پر لعنت کریں گے. خدا کی قسم ہم نے کسی اچھے صحابی رسول کی شان میں کوئی بری بات نہیں سوچی، ہم تو ان اصحاب رسول پر اپنی جانیں قربان کر دیں کہ جنہوں نے رسول اور اولاد رسول سے وفا کی. آپ یہ بتائیے، مجھے کل میرے ایک دوست نے مجھ سے کہا کہ ان سے ان کے کسی دوست نے کہا ہے ہندوستان ہندی میں حضرت فیروز کے لیے یہ چھاپا ہے کہ وہ یہودی تھے، تو یہ چونکہ انہوں نے شاید پہلی مرتبہ پڑھا ہوگا لہذا ان کو زیادہ غصہ آ گیا. وہ تو ہمارے لیے بھی کہا جاتا ہے، عبداللہ ابن سبا کی ایک روایت گڑی گئی ہے کہ یہ اس کا بنایا ہوا فرقہ، یہ شیعہ جو ہیں اصل میں یہودی ہیں. تو اتنی اتنی باتوں کا برا نہیں مانا جاتا، لیکن آپ یہ بتائیے کہ حضرت ابو لولو فیروز یقیناً خدا ان سے راضی ہے کیونکہ سیدہ ان سے راضی ہیں، ان کے لیے دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے کہ خدا ان سے راضی ہو جائے. آپ ان کو یہودی کہہ رہے ہیں، آپ انہیں یہودی کہہ رہے ہیں جن کا روزہ کاشان میں موجود ہے، جن کے روزے پر لوگ زیارتوں کے لیے جاتے ہیں، جہاں نمازیں پڑھی جاتی ہیں. کیا کوئی یہودی کی قبر ایسی ہوگی کہ جہاں نمازیں پڑھی جائیں؟ ہاں یہ ضرور ہے کہ وہاں لعنت کی تسبیح پڑھی جاتی ہے، ابو لولو فیروز کے زری کے قریب بیٹھ کے زائر تسبیح پڑھتا ہے، خدا کی لعنت اس پر جسے ابو لولو نے قتل کیا، خدا کی لعنت اس پر جسے ابو لولو نے قتل کیا، خدا کی لعنت اس پر جسے ابو لولو نے قتل کیا. ارے مستقل لعنتوں کی تسبیحیں پڑھی جا رہی ہیں. اچھا تسبیح اچھی بات کی پڑھی جاتی ہے، بری بات کی نہیں پڑھی جاتی؟ اگر لعنت کوئی بری بات ہوتی تو تسبیح کے ذریعے نہ پڑھی جاتی. تسبیح گنتی کا ایک پیمانہ ہے، تو آدمی خود گنتا ہے کہ میں نے کتنی مرتبہ لعنت کی. اب رسول لعنت زدہ بیوی کو چھوڑ کے چلے آئے اور سیدہ کے گھر میں آ کے لیٹے، قلم کاغذ مانا. اور ایک پاگل نے کہا، ایک پاگل نے کہا، ایک جنونی نے کہا، ایک ہوس کے دیوانے نے کہا، ایک فدق کے لالچی نے کہا، ایک خلافت کے غاصب نے کہا، ایک جہنمی کے بیٹے نے کہا، ایک نجس عورت کی اولاد نے کہا، ایک شرمناک کردار کی ماں کے بیٹے نے کہا، ایک عادی مجرم نے کہا رسول کے لیے کہ نعوذ باللہ ان الرجل لیہجر،
یہ شخص نعوذ باللہ ہزیان کہہ رہا ہے. اور دلیل کیا تھی؟ بخار کا اثر دماغ پہ ہو گیا ہے. یعنی رسول کو پاگل کہہ رہا ہے, دلیل دے رہا ہے بخار کا اثر ذہن پہ ہو گیا. یہ تو رسول سے کے لیے کہا. میں ایک بات سوچتا ہوں کہ رسول نے سب کچھ علی سے مانگا, قلم و کاغذ اس سے کیوں مانگا؟ علی سے کہتے, علی قمبر سے کہتے تھے ہزاروں کاغذ, ہزاروں قلم, ہزاروں دعواتیں حاضر ہو جاتی. ایک صلوات پڑھیے تو بتاؤں. مجلس شروع ہو گئی, 9:20 پر آپ تشریف لا رہے ہیں, اتلاتے ہوئے 9:45 قریب, تو ذرا سا وقت کی پابندی کا ان دنوں میں دھیان رکھا کیا بدلا. تو اب ملاحظہ فرمائیے گا, علی سے اس لیے نہیں کہا کہ قلم و کاغذ آ جاتا اور لکھواتے علی سے, جیسے صلح نامہ حدیبیہ لکھوایا, بعد میں یہ کہہ دیا جاتا معلوم نہیں رسول نے کیا کہا ہو, علی نے اپنے مطلب کی بات لکھ لی, کہا اس سے قلم و کاغذ مانگوں اور یہ مجھے قلم و کاغذ دے گا نہیں, یہ قلم و کاغذ دے گا نہیں اور مجھ پر ہزیان کی تہمت لگائے گا تو لعنت کے قابل بن جائے گا. دیکھیے اب اس وقت دنیا میں اس بات کے اوپر کوئی اختلاف نہیں ہے مسلمانوں کے کسی فرقے میں کہ رسول کی توہین کرنے والے پر لعنت کرنا واجب ہے. دیوبندی ہو, بریلوی ہو, ندوی ہو, مالکی ہو, شافعی ہو, حنبلی ہو, حنفی ہو, سب ہمارے ہی عقیدے پہ آ گئے کہ جو رسول کی توہین کرے اس پر لعنت کرنا واجب ہے. اور نہیں, ایک شخص نے رسول کا کارٹون بنا دیا تھا تو اس کا پتلا بھی ساری دنیا میں پھونکا گیا. یعنی رسول کی توہین کرنے والے کا پتلا پھونکنا بھی واجب ہے. سب آ رہے ہیں ہمارے راستے پر, ہم پر اعتراض بھی کرتے جا رہے ہیں, وہی کرتے جا رہے ہیں جو ہم کر رہے تھے, سیکھ رہے ہیں ہم سے, اعتراض بھی ہم ہی پکڑ رہے ہیں. اب بہت دیر میں سمجھ میں آئی, بہت دیر میں سمجھ میں آئی کہ جو رسول کی توہین کرے اس کا پتلا جلا کے اپنا مسلمان ہونا ثابت کیا جاتا ہے. اس نے کہا کہ بخار کا اثر دماغ پہ ہو گیا ہے. رسول نے کوئی جواب نہیں دیا. علی نے بھی کوئی جواب نہیں دیا. ابو طالب کی نسل کی ذمہ داری ہے تحفظ رسول. ابو طالب کے پوتے نے کربلا میں بتایا کہ میں نو کے سنا سے قرآن سناؤں گا اور دنیا دیکھے جب شہادت نواسے کے ذہن پر اثر نہیں کرتی تو بخار نانا کے دماغ پر کیا اثر کرے گا. حافظوں کے درمیان تلاوت ہو رہی ہے, کوئی نہیں کہہ سکا کہ نعوذ باللہ کسی قسم کی کوئی اعرابی
سکم نہیں نکال پایا, کسی قسم کا کوئی تجویدی سکم نہیں نکال پایا. بھائی باجے بجائے جا رہے تھے فتح کے, اور جیسے ہی تلاوت شروع ہوئی باجے بجانے والوں کے ہاتھ شل ہو گئے. جو جہاں بتا وہ وہیں پر رک گیا. اب تلاوت سنی جا رہی ہے, شہادت کے بعد حافظہ متاثر نہیں ہوا, دماغ متاثر نہیں ہوا, اور اس نے کیا کہا؟ اس نے, ارے وہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں یہاں موجود ہیں, ہم کیا بتائیں کہ وہ کیسی ماں کا بیٹا تھا. آج بھی ساری دنیا کی خراب ترین عورتوں کو جمع کر لیجئے, اتنی صفتیں آپ کو الگ الگ ملیں گی جو تنہا اس کی ماں میں تھی. نہیں آپ سننا نہیں چاہتے, میں نے بڑی اہم بات کہی اور آپ نے بہت ہلکے لفظوں میں اس کو ہلکے سے کہا. اس وقت دنیا میں جتنی بھی خراب عورتیں ہیں ان سب کو جمع کیجئے, ان میں جتنی صفتیں ملیں گی الگ الگ, وہ سب جس عورت کو تھی اس کی اولاد وہ تھا جس نے رسول کی توہین کی تھی. اب تو اس پر لعنت کرو جس پر لعنت کرنا چاہیے اس کا دل منا رہے ہو, جس کا دل منانا چاہیے اس کی عزاداری کو حرام و بدعت کہہ رہے ہو. دیکھو آج تک تمہارے قلم ہزیان بک رہے ہیں, تمہاری زبانیں ہزیان بک رہی ہیں, تمہارا ضمیر ہزیان بک رہا ہے, تمہارے پاس کوئی ٹھوس دلیل کوئی ثبوت نہیں ہے, وہی پرانی باتیں. یہ حرام بنا جائز کا چھوڑیے, میں اس میں اس بحث نہیں بنا رہا. اب سیدہ کے گھر میں رسول ہیں, آخری وقت آ گیا, رسول کو غشی کیفیت آ رہی ہے, علی مسجد میں نماز پڑھا رہے ہیں, حسنین بابا کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں, سیدہ گھر میں تو نہ, دروازے پر ایک آواز آئی, کیا اجازت ہے؟ جس مجمع کا یہ ماحول ہو کہ اگر کسی کے موبائل کی گھنٹی بج جائے تو ادھر ادھر دیکھنے لگے کہ کس کا موبائل ہے, اس مجمع کے سامنے میں مجلس پڑھ کے کیا کروں گا؟ میرا نام آغا روحی ہے, میرے پاس رٹے ہوئے مسودے نہیں ہیں کہ آنکھیں بند کی اور زبان کھول چلتی گئی اور جب مجلس ختم ہو گئی تو ختم ہو گئی, اور موبائل سوئچ آف کرنا بھی ضروری نہیں ہے. ہاں موبائل کل آپ کو سوئچ آف کرنا پڑے گا, کل ایک بجے دور درشن کیندر پر ٹی وی کی مجلس شاہ میں غریبہ کی ریکارڈنگ ہے, اور یہاں رضا صاحب کی طرف سے افضل محل کے سامنے دو بسیں لگ جائیں گی, ان بسوں کو بڑھ جائیے اور وہاں مجلس کا تبرک بھی آپ کو ملے گا, اور مجلس جب وہ کوئی محمد معین صاحب پروڈیوسر ہیں, سال وہ جاوید حمیدی وغیرہ ہٹا دیے گئے, نیم پاگل قسم کے لوگ جو تھے جو ہزیان بکا کرتے تھے, کوئی تکا آدمی آیا ہے اس سے ملاقات نہیں ہوئی, فون پہ بات ہوئی ہے, اور میں نے ان سے کہہ دیا ہے کہ 3 بجے سے پہلے پہلے سب معاملات مکمل ہو جانا چاہیے, اور انہوں نے 2:30 بجے تک کا وعدہ کیا ہے. تو سیاہ لباس وہاں داخلے کا پاس ہے, اب آپ ملاحظہ فرمائیں کہ کوئی آواز دے رہا ہے, اجازت ہے کہ میں گھر میں آؤں؟ سیدہ نے آہستہ سے کہا بابا آرام کر رہے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد پھر آواز آئی, اجازت ہے کہ میں گھر کے اندر آؤں؟ پھر جواب ملا بابا آرام کر رہے ہیں. تیسری آواز پر سیدہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے,
رسول کی پیشانی بگرے. میں ابھی مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں لیکن آپ کو گریے کی کیفیت تاری ہو گئی. آنکھیں کھولی بیٹی کیا بات ہے, ابھی تو میں زندہ ہوں رو کیوں رہی ہوں؟ کیا بابا کوئی دروازے کے اوپر آواز دے رہا ہے؟ میں نے کہا کیا آپ آرام فرما رہے ہیں, مگر وہ بار بار آنے کی اجازت مانگ رہا ہے. رسول مسکرائے, کہا بیٹی جو موت کا فرشتہ ہے جو ہر جگہ چلا جاتا ہے, یہ تیرا دروازہ ہے جہاں حکم خدا سے آنے کے باوجود تیری اجازت کے بغیر داخل نہیں ہو سکتا. اگر سیدہ کی دہلیز نہ ہوتی تو ہمیں موت اور حیات کی حد نہ معلوم ہوتی. موت کہاں پر رک جاتی ہے, حیات کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ غور کر رہے ہیں آپ, حیات کہاں تک ہے اور موت کی حد کیا ہے؟ ملک الموت خدا کے حکم سے آیا لیکن رسول کا گھر نہیں تھا. معاف کیجیے گا, اس وقت مجھے نام لیتے رہ دیجیے, یہ ام حبیبہ والا گھر نہیں ہے جس میں ام حبیبہ رہتی ہے, یہ وہ گھر نہیں ہے جس میں ام سلمہ رہتی ہوں. ارے یہ تو خیر اچھی بیویوں کا نام لے دیا میں نے, یہ گھر وہ نہیں ہے جس میں بی بی عائشہ رہتی ہوں. آج آپ کی طبیعت خراب ہے کہ میری طبیعت خراب ہے؟ مجھے جملہ مکمل کرنے دیجیے, پھر اب اس کے بعد بھی آپ کی کچھ سمجھ میں نہ آئے تو پھر سوچئے گا پھر سمجھئے گا. اس وقت آپ لوگ سردازی ہو رہے ہیں, آپ کے دماغوں پر 12 بجے ہوں گے. سنیے بچوں, جاگو, دماغوں کو جگاؤ. یہ وہ گھر نہیں ہے جہاں شیطان بیٹھا جاتا ہو. شیطان اس لیے وہاں آتا جاتا تھا کہ شیطان تھا باپ کا دوست, بیٹی کی خیریت پوچھا جاتا تھا. باپ کا دوست تھا, بھتیجی کی خیریت پوچھے چلا جاتا تھا. اسی لیے اس گھر سے نکل آئے شیطان کی بھتیجی کے گھر سے. اب سمجھ گیا آپ, اب میں شیطان کی بھتیجی کا ہوں تو سمجھ جائیے گا کسے کہہ رہا ہوں. میں نام لینا نہیں چاہتا کسی کا, کیونکہ خامخواہ نام لے لوں کسی کی دل آزاری ہو جائے تو کیا فائدہ. مجھے دلوں کا بھی بڑا خیال ہے, آزار کا بھی بہت خیال ہے. بہت سے لوگ ڈینگو میں مر چکے ہیں, بہت سے لوگ وائرل فیور جھیل چکے ہیں, بڑے برے موسموں سے گزرے ہیں. خدا کی قسم یہ مچھر دیکھنے میں چھوٹی سی چیز ہے لیکن جان لیوا ہوتے ہیں. ان کا ایک ہی طریقہ ہے, ہیڈ اسپرے کیا جائے اور جالی لگائی جائے کھڑکیوں میں, دروازوں میں, تاکہ یہ قبروں میں داخل نہ ہو سکیں. جو جالی ہے وہ تولا ہے, جو ہیڈ ہے وہ تبرا ہے. اور یہ عجب منحوس ہوتے ہیں, غول کا غول بنا کے آتے ہیں. ایک مرتبہ آپ ہیڈ اسپرے کیجئے, مر کے اتنے سے رہ جائیں گے, یعنی فوراً اقلیت بن جاتے ہیں. جب قضا آنے لگتی ہے تو اقلیت بن جاتے ہیں. اور یوں ہم بہت ہیں, ہم بہت ہیں, ہم بہت ہیں, قضا آنے لگتی ہے تو اقلیت بن جاتے ہیں. ارے آج میں نے سوچا تھا کچھ اور, آپ نے سنے نہیں ٹھیک سے, تو میں پڑھتا کیا ٹھیک سے.
آپ تجھ سے سنیے گا نہیں تو میں سناؤں گا نہیں میں اپنے کو ضائع نہیں کروں گا سوچا کچھ اور تھا لیکن چلیے اب در سیدہ پر موت کا فرشتہ خدا کے حکم سے آیا ہے خدا کے حکم سے آیا ہے مگر بے بس ہے کیونکہ سیدہ کی دہلیز سامنے ہے بڑھ جا کیوں اجازت مانگ رہا ہے سیدہ کی کہ اگر بغیر اجازت کے آگے بڑھ جاؤں گا تو بالوں پر چھن جائیں گے فطرت کے بالوں پر خدا نے چھینے تھے تو اس دروازے سے ملے تھے میرے بالوں پر اگر اس دروازے سے چھنے تو کون مجھے بالوں پر دے گا رسول نے کہا بیٹی یہ ملک الموت ہے ہر جگہ چلا جاتا ہے یہ انتظار کر رہا ہے کہ تو اجازت دے تو میں گھر میں آؤں دیکھیے جس بیٹی کے اختیار میں یہ ہو کہ باپ کی موت ٹال سکتی ہو وہ بیٹی کہہ دیتی کہ واپس چلا جا اگر وہ واپس کر دیتی تو موت کا فرشتہ واپس ہو جاتا یہ بات آپ جانتے ہیں کہ فرشتے اس گھر کے غلام ہیں فرشتے اس گھر کے محکوم ہیں اس گھر کے نوکر چاکروں میں فرشتے ہیں بچوں کی ضرورت دھلانا چکی پیسنا جھولا جھلانا درزی کہہ دیا جائے تو صبح عید کپڑے لانا یہ سب فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہیں سیدہ کہہ دیتی کہ واپس چلا جا ابھی میرا دل نہیں چاہ رہا لیکن سیدہ نے کہا بابا آپ کیا چاہتے ہیں کیا بیٹی اب اپنے خدا سے ملاقات چاہتا ہوں بیٹی اجازت دے دو تو آ جائے ورنہ موت کا فرشتہ نہیں ہے دوستو موت کا فرشتہ آیا رسول اس دنیا سے گزر گئے رسول کا دم کس کی گود میں نکلا سر سیدہ کی گود میں تھا جب رسول کا دم یہ ہے سیدہ کے مصائب کی ابتدا ہاں آج تیسری محرم ہے آپ رونے کے لیے نکلے ہیں آپ جب جب ایک مجلس سے دوسری مجلس میں ایک ادا خانے سے دوسرے ادا خانے آپ آنسو بہانے کے لیے رونے کے لیے نکلے خدا آپ کو سوائے غم شہدائے کربلا کے اور غم خانواد رسالت کے اور ہر غم سے محفوظ رکھے اور اسی غم کے صدقے میں دنیا کی نعمتیں اور مسرتیں اور عزت و آبرو سلامت رہے بچے سلامت رہیں نوجوان سلامت رہیں جہاں جہاں جو بیمار ہیں ان کو شفا ہو جو غیر موفق ہیں انہیں توفیق عطا ہو ہائے کربلا ہائے حسین ہائے سیدہ قبر سیدہ سے لپٹ کے حسین روئے تھے اماں آپ کا حسین جا رہا ہے آواز آئی میرے لال یہ ماں قبر میں نہیں رہے گی جہاں جہاں تو جائے گا ماں تیرے ساتھ ساتھ جائے گی حسین کربلا پہنچ گئے
عاشور کی رات آئی ہلال ابن نافع نے دیکھا کہ آقا حسین آدھی رات کو تنہا خیمہ گاہ سے باہر نکلے ہلال ابن نافع ساتھ ہو لیے کہ حسین تنہا ہیں دشمنوں کا نبرہ ہے فاصلے سے چلتے رہے حسین ایک زمین پر بیٹھے روئے پھر دوسری جگہ بیٹھے روئے دریا کے کنارے جا کے ایک جگہ پر بیٹھ کے بہت روئے پھر ایک زمین کے اوپر یہ کہہ کے روئے ہائے میرا کڑیل جوان ایک زمین پر بیٹھ کے روئے ہائے میرے عباس کا کٹا ہوا بازو دوسری جگہ جا کے بیٹھ کے روئے ہائے میرے عباس کا کٹا ہوا بازو ایک زمین پر بیٹھ کے روئے ہائے میرا پامال ہوتا ہوا یتیم بھتیجا پھر حسین ایک نشیب میں اتر گئے ہلال نے کہا حسین جب نشیب میں گئے تو ایسا لگا کہ کوئی خاتون سے گفتگو ہو رہی ہے کسی خاتون سے گفتگو ہو رہی ہے ہلال نے کہا میں احتراماً رک گیا تھوڑی دیر کے بعد آقا حسین اپنے آنسو پوچھتے ہوئے آئے ہلال پر نظر پڑی کہ ہلال ابن نافع تم یہاں کیا کر رہے ہو کہ مولا آپ تنہا دشمنوں سے گھرا ہوا صحرا آپ اکیلے چلے آئے میں پیچھے پیچھے چلے آیا کہ ہلال تم یہاں پر رک کیوں گئے کہ بی بی کسی مولا کسی بی بی کے رونے کی آواز آ رہی ہے کسی بی بی کی باتیں کرنے کی آواز آ رہی ہے آقا ان بی بی کو خیموں میں لے جائیے آقا انہیں یہاں تنا جنگل میں چھوڑیے کہ ہلال وہ خیموں میں نہیں جائے گی وہ ہماری ماں زہرا ہے اپنے سر کے بالوں سے ہمارے مقتل کی زمین کو صاف کر رہی کہہ رہی ہے حسین جیسے نانا کا دم میری گود میں دکھنا تھا ویسے ہی طرح سر میری گود میں کٹے گا اور تیرا خون وہ اپنے چہرے اور سر کے بالوں سے علم اللہ